बोसीदा पुराने किसी सामान में रख दे, बोसीदा पुराने किसी सामान में रख दे, या फिर किसी टूटे हुए गुलदान में रख दे, और चाहत के चरागों को तो जलना है जलेंगे, चाहत के चरागों को तो जलना है जलेंगे, तू इनको उठाकर भले तूफान में रख दे। आदाब अर्ज़ है दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आयतुल्लाह आयत और आप देख रहे हैं उर्दू लवर्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों इस वीडियो में फैज़ अहमद फैज़ की एक मशहूर नज़्म याद को पढ़ेंगे, जो कि पूरी की पूरी नज़्म अभी दी गई थी 2021 के यूपीएससी के इम्तहान में। तो आइए दोस्तों वीडियो का बाज़ाब्ता आगाज़ करते हैं। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं, यही सवालिया पर्चा है और अब आते हैं नीचे यहाँ पर जो पूछा गया है। देखिए ये जो नज़्म है, ये नज़्म ये तो हम लोग वीडियो में पढ़े थे, ये जो है इकबाल की नज़्म से है। और ये देखिए ये फैज़ की नज़्म से, मैंने आपको बताया था ये फैज़ की नज़्म से। नज़्म का उन्वान है याद, और पूरी नज़्म है, इसमें पूरी नज़्म दे करके कह रहा है तशरीह करिए। तो आपको कैसे तशरीह करनी है और किस तरह से है इसमें, तो वो सारी बातें हम लोग डिस्कस करेंगे। पहले मैं ज़रा सा आपको इस नज़्म का पस मंज़र बताता हूँ, ताकि आपको जो है बैकग्राउंड अगर आपके जहन में क्लियर रहेगा तो आपको नज़्म को समझने में बड़ी आसानी होगी। जैसा कि आपको मालूम है कि फैज़ अहमद फैज़ अपने वक्त के न सिर्फ शायर थे बल्कि सियासतदान की हैसियत से भी इनका नाम आता है, और कई बार ये जेल भी गए हैं। तो ये जो नज़्म लिखी गई थी ये उस वक्त लिखी गई थी जब फैज़ साहब जेल में थे, और जेल में इनको जो यादें आती हैं है क्या कि जेल में कुछ होता नहीं, आप पुरानी चीज़ों को ही आप यादें वही साथ वहाँ पे होती है। तो फैज़ साहब के साथ भी ऐसा ही हुआ कि ये जो पुरानी यादें हैं तो वो उन यादों को ही वो जो है नज़्म का फॉर्म देते हैं, और वही चीज़ है यहाँ पे। तो अब क्या है कि वो जो तन्हाई है, वो जो तन्हाई है, जेल की जो तन्हाई है, उस तन्हाई में उनको कुछ यादें हैं, वो कुछ यादों को जो है मेमोराइज करते हैं और फिर जो है उसको नज़्म का फॉर्म देते हैं। तो अब देखिए कि अब क्या कह रहे हैं शायर। दश्त तन्हाई, दश्त कहते हैं जंगल को, तन्हाई तो तन्हाई ही है। अब जाहिर सी बात है जेल में तो तन्हाई होता है आदमी। तो दश्त तन्हाई में ऐ जाने जहां लर्जा है। अब यहाँ शायर अपने महबूब को याद करके इस नज़्म को फॉर्म किया है। कह रहा है कि भाई दश्त तन्हाई में, दश्त जंगल की तन्हाई जो है, दश्त तन्हाई यानी तन्हाई का जो ये जंगल है, इसमें ऐ जाने जहां महबूब के लिए इस्तेमाल होगा लर्जा है। लर्जा कहते हैं कांपना को, आप जानते हैं कांपना। लर्जा है, क्या लर्जा है? तेरी आवाज के साए, तेरे होठों के शराब। अब शायर को ऐसा लग रहा है कि भाई ये जो हम जेल में तन्हा है, अकेला है, यहाँ मेरे महबूब की आवाज के साए हैं और तेरे होठों के शराब। और ऐसा लग रहा है कि महबूब अपने होठों से कुछ बोल रहा है। शराब कहते हैं धोखा को। अब शराब इसलिए इस्तेमाल हुआ क्योंकि यहाँ दश्त तन्हाई या इस्तेमाल हुआ है, जो रेगिस्तान या के बियाबान सहरा इस तरह से होता है, तो वहाँ पे शराब होता है, आप जानते हैं। तो होठों के शराब इसलिए कहा गया कि शायर को ऐसा महसूस हो रहा है कि भाई महबूब की आवाज़ के साए हैं, महबूब के होठों के शराब है। ऐसा लग रहा है महबूब अपने होठों से कुछ बोल रहा है, तो इसलिए होठों के शराब कहा गया। देखिए आगे क्या कह रहा है शायर। कह रहा है कि दश्त तन्हाई में, अब फिर उसी आप जानते हैं कि हाँ एक चीज मैंने बताना भूल गया दोस्तों, यहाँ पे जो है ना 3 बंद है, इस नज़्म में 3 बंद है और तीनों बंद में 4-4 अशार हैं, मतलब 4-4 मिसरे हैं। आप देखिए यहाँ से, ये यहाँ से नहीं यहाँ ऊपर से ये एक बंद हुआ आपका, ये एक बंद है, उसके नीचे फिर 4 मिसरे हैं, फिर 4 मिसरे हैं, तो 3 बंद में है। तो आप जब लिखेंगे इसको तो वहाँ पे आप क्लियरली मेंशन करिएगा 3 बंद है, तीनों में 4-4 मिसरे हैं। और नज़्म में तसलसल होता है, आप जानते हैं, तो वो तसलसल यहाँ आपको नजर आएगा। देखिए इस शेर में शायर क्या कह रहा है कि दश्त तन्हाई में दूरी के खसो खाक तले, ठीक है। खसो खाक शायद आप जानते होंगे, तो नहीं जानते तो मैं बता देता हूँ। खसो खाक, खाक कहते हैं मिट्टी को, खाक तो पता ही हर किसी को पता है। खस कहते हैं कि जैसे कोई सूखा हुआ घास हो तो उसको हम खस कहेंगे,
خس و خاشاک بھی ہوتا ہے، اقبال نے استعمال کیا ہے کہ دب جائے جو ہے خس و خاشاک سے مسلمان، تو وہاں پہ استعمال ہوا ہے. یہاں پہ خس ہے تو سوکھا ہوا گھاس اور مٹی. دشت تنہائی میں دوری کے خس و خاک تلے. اب دشت تنہائی جنگل میں کیا ہوتا ہے؟ وہی ہوتا ہے کہ کہیں سوکھا ہوا گھاس ہے، مٹی ہے، یہی ہوتا ہے. اور کیا کھل رہے ہیں تیرے پہلو کے سمن اور گلاب. سمن کہتے ہیں چمیلی کے پھول کو، چمیلی کے پھول کو سمن کہتے ہیں، اور گلاب تو گلاب ہی ہے. تو شاعر کو ایسا امیجنیشن آتا ہے، ایسا شاعر تصور کر رہا ہے کہ دشت تنہائی میں بھی، کہیں دور دراز میں بھی خس و خاک تلے کیا ہو رہا ہے کہ کھل رہے ہیں تیرے پہلو کے سمن اور گلاب. محبوب کے پہلو کے سمن اور گلاب، یعنی کہ محبوب کی یادیں، وہ اس طرح کی چیزیں یہاں پہ شاعر بیان کر رہے ہیں. دیکھیے آگے کیا کہہ رہے ہیں کہ اٹھ رہی ہے کہیں قربت سے تیری سانس کی آنچ. قربت یعنی قریب سے، آس پاس سے، سراؤنڈنگ سے. اٹھ رہی ہے کہیں قربت سے تیری سانس کی آنچ. اب سانس کی آنچ آپ جانتے ہیں کہ جیسے ہم آنچ تو آپ کو پتہ ہی ہے کئی مطلب میں استعمال ہوتا ہے. جیسے اگر آپ چولہا جلا رہے ہیں تو وہاں بھی آنچ کو آپ بڑھاتے ہیں. تو سانس کی آنچ کا مطلب یہ ہوا کہ جو سانس، جو مطلب محبوب کے سانس لینے کی جو کیفیت ہے، محبوب جو سانس لے رہا ہے تو اس کو شاعر بہت قریب سے محسوس کر رہا ہے. کہیں آس پاس ہی میرا محبوب ہے، کہیں قریب ہی ہے. تو اس کے سانس لینے کی بھی آواز آ رہی ہے، اس کے جو تیز تیز سانس لینے کی، اس کو آنچ کہا گیا یہاں پہ. تو اس چیز کو شاعر جو ہے محسوس کر رہا ہے. ایسا شاعر کو لگ رہا ہے کہیں آس پاس سے ہی میرا محبوب ہے اور وہ سانس لے رہا ہے. اور اپنی خوشیوں میں سلگتی ہوئی مدھم مدھم، اسی بات کو کہہ رہا ہے، اسی بات کو یہاں پہ یہ کر رہا ہے، کھول رہا ہے کہ اپنی خوشیوں میں سلگتی ہوئی مدھم مدھم، یعنی محبوب مدھم مدھم سانس لے رہا ہے اور اس کو ہم محسوس کر رہے ہیں. دیکھیے اس میں کہ دور افق پار چمکتی ہوئی قطرہ قطرہ. افق کہتے ہیں آسمان کو، دراصل آسمان کے کنارہ کو افق کہتے ہیں. جب آپ زمین پہ کھڑے ہوتے ہیں اور آپ 5 کلومیٹر شاید ہے کہ 5 کلومیٹر دور آپ دیکھیں گے تو آپ کو لگے گا زمین آسمان جو کہیں سٹ رہا ہے، مل رہا ہے نا. تو اس جگہ کو کہتے ہیں افق. تو دور افق پار، اب افق کے بھی پار چمکتی ہوئی قطرہ قطرہ گر رہی ہے تیری دلدار نظر کی شبنم. اب یہاں پہ ایک منظر کشی کو بھی شاعر پیش کرتا ہے کہ اگر آپ ویسے موسم میں صبح کے وقت میں جائیں گے، جاڑے کے موسم میں، تو آپ کو لگے گا بڑا خوبصورت جو ہے منظر ہوتا ہے. وہ خوبصورتی کسی کا بھی من موہ سکتی ہے. تو اس بات کو شاعر کہہ رہا ہے کہ گر رہی ہے تیری دلدار نظر کی. ایسا لگ رہا ہے کہ میرے محبوب اس کو دیکھ رہا ہے، میرا محبوب اس منظر کو دیکھ رہا ہے. تو اسی بات کو شاعر کہہ رہا ہے گر رہی ہے تیری دلدار نظر کی شبنم. تقریباً پورے نظم میں وہی جو ہے تسلسل ہے. اسی خیال کو شاعر جو ہے اپنے محبوب کو اپنے آس پاس محسوس کرتا ہے. ایسا لگتا ہے کہ ان کے آس پاس ہی محبوب ہے اور ان کی پوری یادیں جو ہے ان کو آ رہی ہے. اسی بات کو شاعر نے اس میں ایکسپلین کیا ہے. دیکھیے اس آخری بند میں، اس قدر پیار سے اے جان جہاں رکھا ہے دل کے رخسار پہ اس وقت تیری یاد نے ہاتھ سے ہاتھ ہو گیا. یہ کہہ رہا ہے کہ اب دیکھیے اس سے اب کلیئر ہی ہو گیا ہوگا کہ اس قدر پیار سے جانے جہاں رکھا ہے دل کے رخسار پہ، یعنی رخسار گال کو کہتے ہیں، دل کے گال پہ اس وقت جو ہے تیری یاد نے ہاتھ رکھا. یعنی کہنے کا مطلب شاعر کا یہ ہے کہ مجھے تمہاری یاد بڑی شدت سے اس وقت آ رہی ہے. یہ کہنے کا مطلب ہے. یوں گما ہوتا ہے گرچہ ہے ابھی صبح فراق. ٹھیک ہے، ڈھل گیا ہجر کا دن آ بھی گئی وصل کی رات. اب صبح فراق تو جانتے ہی ہیں، جدائی، اور صبح تو صبح ہی ہے. کہہ رہا ہے کہ شاعر کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ایسا لگ رہا ہے کہ جو صبح فراق ہے، یعنی کہ جدائی کی جو صبح ہے، یہ جو ہے
ڈھل چکی ہے، مطلب یہ اب ختم ہونے جا رہی ہے، اور ایسا لگ رہا ہے کہ ڈھل گیا ہجر کا دن، ہجر کا جدائی کا دن اب ڈھل چکا ہے۔ آ بھی گئی وصل کی رات، وصل کہتے ہیں ملن کو، تو اب وہ ملن کی رات آ گئی ہے، ایسا شاعر کو محسوس ہو رہا ہے جب وہ اپنے محبوب کو یاد کرتا ہے۔ یوں گما ہوتا ہے گرچہ ہے ابھی صبح فراق، یوں گما ہوتا ہے گرچہ ہے ابھی صبح فراق، مطلب شاعر کہہ رہا ہے کہ اگرچہ ابھی جو ہے صبح فراق ہے، یعنی کہ جدائی چل ہی رہی ہے، فراق ہی جو ہے، فراق کی صبح ہی ہے، فراق کی صبح جو ہے ختم نہیں ہوئی ہے، لیکن پھر بھی مجھے یہ گما ہوتا ہے کہ ڈھل گیا ہجر کا دن، جدائی کا دن ڈھل گیا ہے، اور آ بھی گئی وصل کی رات، اب جو ہے ملن کی رات آ گئی ہے، ایسا شاعر کو محسوس ہوتا ہے۔ دوستو آپ ایک دو بار آپ لوگ بھی ریڈنگ ماریے گا، ہو سکتا ہے کہ بی پی ایس سی یا کہ پھر یو پی میں جو ہے یہاں سے چند اشعار دے دے، کوئی ایک بند دے دے، کیونکہ اکثر کئی بار ایسا دیکھا گیا ہے کہ یو پی ایس سی میں جو سوال پوچھتا ہے اگلے سال یا 2 سال بعد جو وہی سوال کسی اسٹیٹ سول سروس میں اٹھا کے دے دیتا ہے، اور ایسا جی ایس میں بھی ہوتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ پی ٹی میں بھی ہوتا ہے اور مینس میں بھی ہوتا ہے، تو اس کو ایک آدھ بار آپ لوگ خود سے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے دوستو، چلیے ملتے ہیں کسی نئے ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔